भिखारी आया भीख मांगने के लिए, इससे कहा आप 10 रुपये दीजिए, उससे कहा कि आप 100 रुपये दीजिए, एक आदमी से कहा आप 500 रुपये दीजिए। तो जिससे 500 रुपये मांगा उसने कहा यार उससे 100 रुपये ले रहे हो, उससे 10 रुपये ले रहे हो, मुझसे 500 रुपये क्यों ले रहे हो? कहा जिससे 10 रुपये ले रहा हूँ, जिससे 100 रुपये ले रहा हूँ, उससे कल भी मिलेगा, परसों भी मिलेगा, जिंदगी भर मिलेगा। तुमसे 500 रुपये इसलिए मांग रहा हूँ कि जो मिलेगा आज ही मिलेगा। तुम पानी की तरह पैसा बहा रहे हो, तुम कल अमीर नहीं रहोगे, मेरी तरह कंगाल हो जाओगे। ध्यान से सुनिएगा। बेटा की शादी हो रही है, बेटी वाले से बाप कह रहा है, बेटी वाले से बेटा का बाप कह रहा है 200 बाराती आएंगे। जब गिनती हुई तो 420 निकले। वो 420 का जो इजाफा हुआ वो सब बच्चे थे। तो अब बेटी वाले ने कहा कि आपने कहा था 200, यहां आप 420 लेकर के आए। कहा वो बच्चे, तो क्या ये बच्चे बिन बाप के हैं? आपने 200 का इजाफा कर दिया, 420। खिलाना था तो अपने घर पर बिठा करके खिलाते। हलवाई की दुकान, नाना जी का फातिहा। ध्यान से रखिएगा, आज शादी इतनी महंगी हो चुकी है, इतनी महंगी हो चुकी है कि अब कुछ और हो रहा है। मुसलमान लड़का गैर मुस्लिम को लेकर के भाग नहीं रहा है, गैर मुस्लिम लड़का मुसलमान लड़की को लेकर के भाग नहीं रहा है, बल्कि मुसलमान लड़की गैर मुस्लिम को लेकर के भाग रही है। जानते हैं एक साल में कितनी मुसलमान की लड़की गैर मुस्लिम लड़के को लेकर के भागी? 3 लाख की तादाद। जानते हैं क्यों? उसकी वजह यह है, गरीब बच्चों के लिए जवानी के दहलीज पर पहुंचने के बाद रिश्ता बगैर पैसे के नहीं आ रहा है। अब उसने गलती किया कि जो मिला उसके साथ भाग गई। अब जानते कितना बड़ा नुकसान हुआ? आबरू अलग गई, ईमान अलग गया, बाप भी जिम्मेदार, ये समाज भी गुनहगार। आज जो मुसलमान पैसे वाले हैं वो कुत्ता पालते हैं, गरीब को नहीं पालते। कुत्ता कितना महंगा होता है जानते हैं? 2 लाख का कुत्ता होता है, और उसके पीछे डॉक्टर भी होता है, उसके पीछे नौकर भी होता है। कुत्ते की शादी भी होती है, उसमें बारात भी आती है, और ये बारात में कौन लोग होते? इंसानी कुत्ते होते। हैरत की बात आपको सुनाने के लिए जा रहा हूं। यही हिंदुस्तान के बराबर में एक मुल्क है, उसका नाम है बांग्लादेश। बांग्लादेश में मुफ्त साड़ी बांटी जा रही है, फ्री में साड़ी बांटी जा रही है। जितनी भी गरीब औरत थी समाज की सब आ गई। उस भीड़ में 19 औरत कुचल करके मर गई। 19 औरत कुचल दी गई और वो मर गई। उसको क्या मिला? साड़ी नहीं मिली, बल्कि कफन मिला। हर साल हिंदुस्तान में 15 से 20 हजार लोग एड़ियां रगड़ करके गरीबी की वजह से मर जाते हैं। हमको झूठी शान दिखाने के लिए पैसा है, गरीबों की जान बचाने के लिए हमारे पास पैसा नहीं है। आप जानते हैं कि जब आदमी कुत्ते को देखता है, जवान कुत्ते को, तो वो टांग उठा करके पेशाब करता है। ये राज क्या है मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। आप कुत्ते को देखेंगे वो टांग उठाएगा, पेशाब करेगा। टांग उठा करके कुत्ता पेशाब क्यों करता है? क्योंकि वो टांग को बचाना चाहता है ताकि पेशाब ना लगे। लेकिन उसी कुत्ते को आप देखेंगे कि पाखाना उसको जमीन में मिलता है, मुंह से उठा लेता है। मुंह को पाखाने से नहीं बचा रहा, टांग को पेशाब से बचा रहा है। हराम खाने वाले की मिसाल इसी कुत्ते की तरह है। जो बेटा को बेचते हैं, बेटी वाले से पैसा लेते हैं, ये रिश्वत खाने वाले लोग, हराम खाने वाले लोग कुत्ते की तरह होते हैं। ये पेशाब से, पखाना से अपने कपड़े को, बदन को बचाते हैं, लेकिन बेटे के मुतालबे पर जो पैसा मिलता है ये हराम, ये पेशाब पखाने से बदतर है, इसको हलक के नीचे उतार रहे हैं। इंसाफ से बताइए, ये पैसा किसको मिला? बेटी दामाद को। ये गाड़ी किसको मिली? बेटी दामाद को। ये सामान किसको मिला? बेटी दामाद को। इस बानर बाप को क्या मिला? नाना की हुंडी। ये दूसरे की दुनिया बना रहा है, अपनी आखिरत बर्बाद कर रहा है। एक मिसाल है, पैगाम को खत्म कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। हलाल कमाइए,
حساب سے خرچ کیجئے. میں گارنٹی لیتا ہوں اللہ جو دے دے گا آپ کو دنیا نہیں دے سکتی. مالا مال کر دے گا, کسی کا محتاج نہیں رکھے گا. ایک مثال پر, اس ہندوستان کا ایک بادشاہ گزرا ہے, اس کا نام تھا ناصر الدین محمود. اس کی تاریخ میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں. اس سے پہلے ایک بار مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ اسی ہندوستان کے عالم دین ہیں, ان کے حوالے سے سنا رہا ہوں. دعا کیجیے اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے. ان کے پاس ایک باپ کی بیٹی کے باپ کا خط آیا. اس خط میں لکھا ہوا تھا, حضور مجھ کو اجازت دے دیے, میں زہر پی کر کے مرنا چاہتا ہوں. ارے اللہ کا بندہ, زہر پی کر کے کیوں مرنا چاہ رہے ہو؟ کہا مجھ کو 4 بیٹی ہے اور گاڑی کا مطالبہ ہے, سامان کا مطالبہ ہے, پیسے کا مطالبہ ہے. ایک بیٹی رہے تو پورا کرے مطالبہ, 4 بیٹی کا مطالبہ میں کہاں سے پورا کروں گا؟ بھیک بھی مانگ کر کے لاؤں گا تب بھی مطالبہ پورا نہیں ہوگا. مجھ کو اجازت دے دیجئے, اس ذلت سے مر جانا اچھا ہے جس میں سماج آنکھ کے باوجود بھی اندھا ہے, زبان کے باوجود بھی گونگا ہے, پیسہ ہونے کے باوجود بھی غریب ہے, لالچی ہے, کنگال ہے, غریب کو لوٹ کر کے امیر بننا چاہتا ہے. خدا کے واسطے یہ ظلم مت کیجئے. ہاتھ اٹھا کر کے ایک وعدہ دے دیجئے کہ انشاءاللہ اپنے بیٹے کی شادی فری میں نہیں کریں گے. ہاتھ اٹھائیں. تیرے صوفے ہے افرنگی, تیرے قالی ہے ایرانی, لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تناسانی. عمارت کیا شکو ہے خسروی بھی ہو تو کیا حاصل, نہ زور حیدری تجھ میں نہ استغنائے سلمانی, نہ زور حیدری تجھ میں نہ استغنائے سلمانی. اپنے اعمال بد تے ذلت ملی, ہم کو دنیا سے کوئی شکایت نہیں. تیری رحمت کے سائے میں سب جیتے ہیں, کون ہے جس پہ تیری عنایت نہیں. میرے اللہ ہے ماں سلامت رہے, میرے دل میں کوئی اور حسرت نہیں. جوانی گئی, زندگانی گئی, لیکن جوان کو شیطان 2 دھوکہ دیتا ہے. پہلا دھوکہ کیا دیتا ہے؟ اس کا ارادہ ہوا مجھے نیک کام کرنا ہے تو شیطان کہتا ہے یار جلدی کیا ہے, نیک کام کرنا ہے نا, کل کرنا. کل کے اوپر ٹال دیا, وہ نیکی گئی ہاتھ سے. شیطان دوسرا دھوکہ دیتا ہے جوان کو, اے جوان گناہ چھوڑنا ہے صحیح بات ہے لیکن آج کر لو کل توبہ کر لینا. جوان پھسل گیا, اس کے ہاتھ سے نیکی بھی گئی, اس کے ہاتھ سے توبہ بھی گیا. یاد رکھو, میں اپنے جوانوں سے کہتا ہوں, مکیش امبانی دنیا کا 3 ارب پتی ہے. اس نے کہا کہ مالدار ہونے کے لیے ڈاکٹر ہونا ضروری نہیں ہے, انجینئر ہونا ضروری نہیں ہے, پروفیسر ہونا ضروری نہیں ہے. خود مکیش امبانی نہ ڈاکٹر ہے, نہ انجینئر ہے, نہ پروفیسر ہے, کچھ نہیں ہے. لیکن اس کی کمپنی میں 30,000 ڈاکٹر ہے, 30,000 انجینئر ہے, 30,000 پروفیسر ہے. اس نے کہا مالدار ہونے کے لیے ڈاکٹر ہونا ضروری نہیں ہے, مالدار ہونے کے لیے اتنا ضروری ہے کہ آدمی کو وقت برباد ہونے سے بچا لے. آدمی وقت کو برباد ہونے سے بچا لے, اس سے بڑھ کر کے کوئی مقدر کا سکندر نہیں ہو سکتا. دنیا اس کے پیچھے ہوگی, دنیا اس کو پیچھے نہیں کر سکتی. اس لیے آپ کو 5 کام میں دیر نہیں کرنی ہے. مہمان آئے اس کو جلدی سے کھلائیے, توبہ کا خیال آئے جلدی سے توبہ کیجیے, لڑکا بالغ ہو جائے جلدی سے نکاح کیجیے, نماز کا وقت ہو جائے جلدی سے نماز پڑھیے, جنازہ اٹھ جائے جلدی سے دفن کیجیے. کیا پتا آپ غریب ہو جائیں, کیا پتا آپ نافرمان ہو جائیں, کیا پتا آپ بوڑھے ہو جائیں, کیا پتا آپ مر جائیں, آپ کو موقع ہی نہ ملے. ایک مثال پر پیغام ختم کر رہا ہوں. جب تک جوانی ہے زندگانی ہے. جوانی کو آپ نے اللہ کی عبادت میں لگا دیا, رسول کی اطاعت میں لگا دیا, خدمت میں لگا دیا, تو دین دنیا دونوں کی بھلائی سے اللہ آپ کو مالا مال فرمائے.
ایک بوڑھا آیا ڈاکٹر کے پاس, کہا کہ میرے سر میں درد ہے. کہا یہ بڑھاپے کی وجہ سے. کہا سینے میں بلغم جمع ہوا ہے. کہا یہ بھی بڑھاپے کی وجہ سے. کہا کھاتے ہیں ہضم نہیں ہوتا. کہا یہ بھی تمہارے بڑھاپے کی وجہ سے ہے. ایک تماچا زور سے مارا کہ تمہارے یہاں کوئی علاج نہیں ہے, صرف بڑھاپا ہی ہے. تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ میں اس کا بھی برا نہیں مانوں گا, یہ بھی تمہارے بڑھاپے کی وجہ سے ہے. تجھے تیرے بچپن نے برسوں کھلایا, جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا. بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا, ازل تیرا کر دے گی بالکل صفایا. بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا, ازل تیرا کر دے گی بالکل صفایا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. ملے خاک میں اہل شاں کیسے کیسے, مکی ہو گئے لا مکاں کیسے کیسے. ہوئے نام ور بے نشاں کیسے کیسے, زمیں کھا گئی نو جوان کیسے کیسے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے.